اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو دوستو امید کرتے ہیں تمام دوست بالکل خیریت سے ہوں گے اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیشہ آپ دوستوں کو ہستا اور مسکراتا رکھے اور آپ دوستوں پر اپنی رحمتیں اور برکتیں نازل فرماتے رہیں دوستو آج اور ابھی جو عمل آپ دوستوں کے لیے لے کر آیا ہوں تھوڑا سا مشکل ہے لیکن اتنا مشکل نہیں ہے یہ کہہ لیں کہ تھوڑا سا لمبا ہے مشکل نہیں ہے بس کچھ دن آپ کے چاہیے اگر آپ دوستوں کو من پسند یا سچی محبت چاہیے آپ چاہتے ہیں کہ محبوب ہمیشہ آپ کی بات مانے آپ کی بات سنیں آپ کے پاس رہے کہ اس کے لیے آپ کو کچھ بھی کرنا پڑے تو دوستو سب کچھ کرنا پڑتا ہے اپنے محبوب کی خاطر اپنی چاہت کی خاطر جو دوست اس عمل کو کرنا چاہتے ہیں ان کو مجھ سے اس عمل کی اجازت لینی ہوگی اور میری طرف سے اس عمل کی اجازت ہر اس دوست کو ہوگی جو بغیر سکپ کیے پورا ویڈیو دیکھے گا کاٹ کاٹ کر نہیں دیکھے گا اگر آپ ویڈیو کو کاٹ کاٹ کر دیکھیں گے تو یہ عمل کام نہیں کرے گا اس کے علاوہ اگر آپ چینل پر نئے ہیں یا ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں آپ دوستوں کو اس عمل کی اجازت ہوگی تو دوستو یہ جو آج کا تلسم ہے یہ محبوب کے دل میں اتنی محبت پیدا کر دے گا اس کو اتنا تڑپا دے گا بے چین کر دے گا بے قرار کر دے گا کہ وہ اپنی نظروں سے اوجھل نہیں ہوگا جب تک آپ کی مرضی نہیں ہوگی آپ نہیں چاہیں گے آپ کی ہر بات مانے گا تب تک آپ کے پاس سے نہیں جائے گا ایک ایسا مجرب تلسم اور ایک ایسا مجرب تعویذ لے کر آیا ہوں امید کرتا ہوں آپ دوستوں کو پسند آئے گا دوستو آپ نے ویڈیو کو پورا دیکھنا ہے تو پھر آپ کو ویڈیو کی سمجھ میں آ جائے گی کچھ دوست کمنٹس میں کہتے ہیں کہ ہمیں اس چیز کی سمجھ نہیں لگی دوستو اگر آپ نے ویڈیو نہیں مکمل دیکھو گے تو سمجھ نہیں لگے گی مکمل تفصیل کے ساتھ ویڈیو میں میری کوشش ہوتی ہے کہ میں سب کچھ بتاتا ہوں میں آپ دوستوں کے لیے سادہ سے تعویذات لے کر آتا ہوں جو کہ آسان ہوں آپ دوست کرنے میں کوئی دشواری اور مشکل پیش نہ آئے تو دوستو آج کا تلسم بھی سادہ اور انتہائی آسان عمل ہے بس اس میں کچھ وقت لگتا ہے اس کو کرنے میں اس عمل کو کرنے میں لیکن جب آپ کو کامیاب بھی ملتی ہے تو کوئی مائی کا لال اس عمل کی کاٹ کر جائے تو میرا چینل چھوڑ کر چلے جانا جو تعویذ ابھی میں آپ دوستوں کو دکھانے لگا ہوں یہی تعویذ آپ دوستوں نے ایسے ہی بنانا ہے اور درمیان میں جہاں فلاں بن فلاں لکھا ہوا ہے وہاں پر آپ نے اپنی محبوبہ کا اپنی مشوقہ کا نام لکھنا ہے جس سے آپ محبت کرتے ہو جس سے آپ پسند کرتے ہو اور اسے ہم بستری کرنا چاہتے ہو آپ چاہتے ہو کہ میں اسے سیکس کروں جس کو آپ اپنی بستر کی زینت بنانا چاہتے ہو جس کو آپ اپنانا چاہتے ہو جس کے دل میں آپ اپنی محبت ڈالنا چاہتے ہو تو پہلے فلاں بن فلاں میں آپ دوستوں نے اس کا نام اور اس کی والدہ کا نام لکھنا ہے اگر آپ دوستوں کو اس کی والدہ کا نام نہیں معلوم ہے تو والدہ کے نام کی جگہ ہوا بھی لکھ سکتے ہیں اس کے بعد آپ نے اپنا نام لکھنا ہے اور اپنی والدہ کا نام لکھنا ہے یہ سب کچھ لکھ لینے کے بعد آپ نے لکھنا ہے کہ زیر محبت ڈیر تعویذ کے نیچے آپ نے یہ تلسم لکھ لینا ہے اور اس کے بعد اس تعویذ کو کسی روئی کے اندر لپیٹ دینا ہے اور اس عمل کو لگاتار آپ نے 21 دن تک کرنا ہے 21 روز تک آپ نے اس تعویذ کہ 21 تعویذ بنانے ہیں اوپر روئی میں لپیٹ لینی ہے اور اس تعویذ کو پھر جلا دینا ہے انشاءاللہ ایک ہفتہ سے لے کر 15 دن کے اندر اندر اس کا رزلٹ آپ کے سامنے ہوگا آپ کا محبوب آپ دوستوں کے لیے تڑپے گا آپ دوستوں کے لیے بے چین ہو جائے گا آپ سے ملنے کے لیے بیتاب ہو جائے گا آپ کو میسج کرے گا فون کرے گا یا خود چل کر آپ کے گھر آ جائے گا لیکن دوستو یہ عمل پورے 21 دن کا ہے اور آپ دوستوں نے اس عمل کو 21 دن ہی کرنا ہے یہ نہیں کہ 21 دن سے پہلے آپ کا محبوب آ گیا ہے تو آپ اس عمل کو چھوڑ دیں کہ اب بس میرا کام ہو گیا ہے
मैं इस अमल को छोड़ देता हूँ। इस अमल को दोस्तों आपने इस अमल के पूरे 21 दिन ही पूरे करने हैं, वरना ये वीडियो, ये जो अमल है आपका महबूब आपको छोड़ कर चले जाएगा, और फिर अगर एक दफ़ा छोड़ कर चले गया तो फिर दोबारा कभी भी आपके पास वापस नहीं आएगा। आपने इसलिए 21 दिन पूरे करने हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। जो दोस्त इस अमल को करना चाहते हैं, फिर बता दूँ कि इजाज़त लेनी होगी। इजाज़त के लिए बग़ैर स्किप किए, बग़ैर काटे पूरा वीडियो देखना है। वीडियो को काट काट कर नहीं देखना। अगर आप वीडियो को काट काट कर देखोगे तो ये अमल बिल्कुल भी काम नहीं करेगा। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हैं, पहली दफ़ा आए हैं और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, आप दोस्तों को इस अमल की इजाज़त मिल जाएगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक कर दें, शेयर कर दें, बेल के बटन पर क्लिक कर दें, ताकि मज़ीद इस तरह के वीडियोस के नोटिफिकेशंस आप दोस्तों को मिलते रहें। मुझे इजाज़त दें, दोबारा किसी ऐसे नए अमल के साथ आप दोस्तों से फिर मुलाकात होगी। अल्लाह आप तमाम दोस्तों का निगेबान। वालेकुम अस्सलाम।